बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान ज़मीर हुसैन ज़मीर, प्रोग्राम ज़मीर की आवाज़ के साथ। नाजरीन, आज हम एक बार फिर जो है एक ऐसी शख्सियत के पास मौजूद हैं कि जो कि हमेशा आपको पता है कि मैं ऐसी वीडियोज़ या ऐसी चीज़ें सामने लाने की कोशिश करता हूँ जिससे पाकिस्तानी कौम को फ़ायदा हो और साथ सुनने वालों को, देखने वालों को भी, और जिनकी वीडियो बनाई जा रही हो उनको भी कुछ फ़ायदा हो। नाज़रीन, मेरे साथ ये नौजवान मौजूद हैं। ये इनका एक हादसा हुआ था। हादसे में जनाब जो है इनके पाँव की प्रॉब्लम हुई और उसके बाद पाँव का कैंसर हो गया और फिर पूरी टांग जो है वो काट दी गई। आज हम खसूसी तौर पर इनके घर पहुँचे हैं, इनके पास पहुँचे हैं इनकी दाद रसी के लिए भी, और हमारी कोशिश है कि हम इनकी आवाज़ बने और अल्लाह अपने महबूब के सदक़े जो है पूरे पाकिस्तान में, पाकिस्तानी कौम जो है इस वक्त पूरी दुनिया में जो है वो नंबर 1 है, ख़ासकर एहसास के मामले में और अपने पाकिस्तानी भाइयों की मदद के मामले में। तो हमारा भी मकसद सिर्फ ये है दिखाने का कि ये भाई जो हैं इनकी कहानी आप सुने और फिर किस तरह से इन्होंने ज़िंदगी गुजारी, किस तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं, कितने इनके बच्चे हैं और फिर इस वक्त किन मुश्किल हालात से गुजर रहे हैं। तो हमारी आपसे भी रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो पूरी देखें और फिर इनकी बात सुने और फिर इस बात पे जो है इससे सबक हासिल भी करें और फिर अपना पाकिस्तानी होने का फ़र्ज़ अदा भी करें। जी, सबसे पहले आप अपना नाम बताइएगा, फिर बताइएगा बच्चे कितने हैं और मुकम्मल आप अपनी जो है वो बताइएगा कि इस वक्त जो आपकी लाइफ कैसे गुजर रही है और फिर ये जो हॉस्पिटल्स के आपने चक्कर लगाए, किन किन अस्पतालों में ये क्या क्या सूरत आ रही है, ओवरऑल बताइए। जी, वालेकुम अस्सलाम। कमर अब्बास नाम है जी मेरा। तो 7 बच्चे हैं मेरे, 4 बेटियां, 3 बेटे हैं। ये आपके साथ बैठे हैं, कुछ घर में नहीं है। ये मुझे कैंसर हुआ था जी पाँव का, ये आपके सामने है। तो अस्पतालों की बात, सारे पिंडी इस्लामाबाद के काफ़ी सारे अस्पताल घूमा हूँ। ये जिनकी ये कागज़ है मेरे पास, कम्प्लेक्स, पॉलीक्लिनिक, सेंटर, सिविल, काफ़ी जगह पे मैं घूमा हूँ। तो इसका कोई इलाज नहीं था। तो आखिरी सिलसिला ये हुआ कि उन्होंने कहा ये कटेगा, अगर नहीं कटेगा तो आपकी डेथ हो जाएगी। उसमें ये कट गया। काफ़ी अच्छे थे हालात मेरे, मैं खुद एयरपोर्ट पे काम करता था लोडिंग का, तो काफ़ी सेटअप था मेरा, यानी कि अच्छा, बच्चों का खाना पीना सब कुछ अच्छा था। लेकिन अचानक से ये होने के बाद अभी की ये कंडीशन है कि भाईजान बच्चों को भी 2 टाइम नहीं मिलती है, 1 टाइम मिलती है। तो खुद बड़े तो 2-2 दिन भूखे रहते हैं हम। तो बाहर एक छोटा सा सेटअप बनाया था मैंने अपने के गेट के बाहर, मूंगफली वगैरह का, सिगरेट, इस तरह की चीज़ें रखी हुई थी। तो वो वालदा को पैसे दे के भेजे थे, तकरीबन 1,30,000 रुपये के करीब राजा बाज़ार से सामान ले हैं। तो वो किसी ने वालदा की ना वो पर्स वॉलेट मार लिया रास्ते में। वो पैसे निकल जाने के बाद तो बिल्कुल ही हम डाउन हो गए। अभी 2 महीने का किराया मेरे सर पे चढ़ा हुआ है, बिल आया हुआ था वो मुझसे नहीं जमा हो पाया, वो माले मकान अलग शोर कर रहा है। बस किराया, घर का किराया कितना है? मेरे इस घर का 11,500 रुपये किराया। और बिजली का बिल जो आया वो कितना है? बिजली का बिल मेरे हिस्से पे जो था जी वो तकरीबन 6,000 रुपये था। ठीक है जी। और ये बताइएगा कि ये जब लोडिंग अनलोडिंग का आप काम करते थे एयरपोर्ट पे, तो उस वक्त आपके माली हालात कैसे थे? और ये जब आपका ये हादसा हुआ, ये मसला हुआ, इसकी भी थोड़ी डिटेल बताएं। ये हादसा ऐसे हुआ जी कि ये अचानक पाँव मेरा सुन हुआ था, अचानक से पाँव मेरा सुन हुआ है, दबाया वगैरह, आगे पीछे एम्बुलेंस पे लेके गए हॉस्पिटल। उस टाइम गफलत की है जी ये सेंट्रल अस्पताल वालों ने मेरे साथ। अगर उस टाइम वो सही प्रॉपर अगर इसका कोई इलाज करते तो हो सकता है कि मेरी ये टांग नहीं कटती। उन्होंने इसके कुछ नहीं किया, वक्ती उन्होंने 2 गोलियां दी हैं, 1 टीका लगाया कि आप ठीक है जी, आप जा सकते हैं। वहाँ से मैं घर आया हूँ, उसके बाद मेरी यहाँ तक टांग जो सी थी ये बिल्कुल बर्फ़ की तरह पत्थर हो चुकी थी। फिर उसके बाद काफ़ी घूमे फिरे हैं। वालदा है, एक ही बेटा हूँ मैं, और ना मेरा भाई है तो ना वालिद है, एक ही था। वालदा बहुत लेके आगे पीछे अस्पतालों में भागी दौड़ी हैं लेकिन नहीं कुछ हुआ। आखिरी हाल उन्होंने, डॉक्टरों ने यही कहा था कि जी इसको कटने के अलावा और इसका कोई हाल नहीं है। तो उन्होंने काट दिए। तो बकाया सर, जब मैं खुद कमाता था, चलता फिरता था, तो उस टाइम तो मेरे घर के हालात बहुत अच्छे थे, बहुत अच्छे थे। 3,000, 4,000, 5,000 की मैं नाइट लगा लेता था। मेरे बच्चे ये सारे स्कूल पढ़ते थे उस टाइम, ठीक है। वाइफ घर में होती थी, वो काम करने के लिए नहीं जाती थी। वालदा घर में होती थी, वो काम करने के लिए नहीं जाती थी, ठीक है। तो काफ़ी सारा हालात अच्छे थे, लेकिन जब से ये हुआ है तो सर अभी बहुत काम ख़राब है मेरा। अच्छा कमर साहब, ये बताइएगा कि आपके ये 7 बच्चे हैं, इनको स्कूलों में दाखिल करवाते हैं, क्या प्रॉब्लम आती है? स्कूल में दाखिल क्यों नहीं करवा रहे? दूसरा, आप अपना बताएं, आपका वोट किधर का बना हुआ, आपका ID कार्ड किधर का है? आप मुकम्मल अपनी हिस्ट्री ये भी बयान करें कि आप कहाँ के रहायशी हैं और यहाँ का एड्रेस भी बताएं।
یہ جی چکلالہ اسکیم 3 چکلالہ گاؤں کہتے ہیں جی اسے, یونیکونسل روڈ اسے کہتے ہیں. سب سے مین مشہور یہاں کی یہ جگہ ہے مائی پنڈ زیارت, چکلالہ مائی پنڈ والی زیارت, یہ سب سے یہاں پہ مشہور جگہ ہے. ٹھیک ہے, یہ میرے گھر کے ساتھ ہے, انصاف آٹا چکی ہے, چکی کے ساتھ میرا گھر ہے جی. اسکول والی گلی بھی سے بولتے ہیں. بقایا جو میرے بچوں کو نہیں مل رہا ایڈمیشن وغیرہ, وہ اگر ایڈمیشن دے دیں تو وہ کہتے ہیں جی بھی کتابیں کاپیاں یہ سب کچھ اپنے پاس سے لے آؤ. تو وہ میری مالی حالات نہیں ہے کہ میں بچوں کی کاپیاں کتابیں وغیرہ لے سکوں. تو یہ بتائیے گا کہ یہ گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے وہ تو سپورٹ کرتی رہتی ہے, باقاعدہ طور پر اعلانات کیے گئے ہیں اور بے انکم سپورٹ پروگرام بھی ہے, کیا آپ نے ان میں اپلائی کیا؟ نہیں سر, میں نے نہیں کیا, کیونکہ یہاں پہ جو چیئرمین وغیرہ آتے جاتے ہیں ان تک یہاں کوئی نہیں ہمیں پہنچنے دیتا, کیونکہ میرے پاس وہ ایک ویل چیئر ہے ٹوٹی پھوٹی سی ہے, بے شک آپ وہ ویڈیو میں دکھا لینا, اسی پہ میں سفر کرتا ہوں, کیونکہ میں تو چل تو سکتا نہیں ہوں. یہ بیٹا ہے بڑا, یہی لے کے آگے پیچھے مجھے جاتا ہے کہیں. تو گئے ایک دو دفعہ ادھر چیئرمینوں کے پاس, تو انہوں نے بات ہی نہیں سنی ہے جی آگے سے. تو آپ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ سے ڈائریکٹ کوئی میسیج دینا چاہیں؟ جی ان کو یہی دینا چاہوں گا کہ ہم غریب ہیں, اور شروع سے یہ نہیں ہے کہ یہ انٹرویو میں کہہ رہا ہوں, یہ ہم شروع سے جو ہمارے باؤ اجداد گزرے ہیں, ہم وہاں سے چکبیلی خان کے ہم رہنے والے ہیں, موٹا موڑا میانہ موڑا بھی اس کو کہتے ہیں. ہم شروع سے نون لیگ کے ووٹر ہیں, شروع سے. ٹھیک ہے, تو مہربانی ان کی ہمارے ساتھ کچھ ہیلپ کی جائے. میرے بچے ہیں چھوٹے چھوٹے, ان کے کوئی کھانے کا ذریعہ بن جائے, یہ میرا کوئی کرائے کا ہو جائے. اس کے علاوہ آپ بتائیے گا کہ اس وقت جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب, اس کے علاوہ وزیر اعظم پاکستان جو ہیں بڑے متحرک ہیں خاص کر پاکستانی قوم کے لیے, تو آپ ان سے مزید جو ہے وہ کوئی اپیل کرنا چاہیں؟ سر میں کیا اپیل کر سکتا ہوں, میں یہی ان کے آگے ریکویسٹ ہی کر سکتا ہوں کہ ریکویسٹ ہے میرے جیسے اور بھی جو ہیں ان کے ساتھ بھی تعاون کیا جائے. کیا پتہ کوئی مجھ سے بھی زیادہ گرا ہوا ہو, میرے تک آپ پہنچ گئے ہیں, کچھ ایسے بھی ہیں جہاں تک کوئی پہنچ بھی نہیں پا رہا. تو سب کے لیے کچھ وہ ایسا سسٹم ایک بنا دیں کہ جس میں سے ہم جیسے لوگ جو ہیں وہ عزت سے 2 ٹائم کا کھانا کھا سکیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ اس کے علاوہ پاکستانی قوم, جس طرح میں نے شروع سے کہا, الحمدللہ مدد کے لیے تیار رہتی ہیں, اللہ کے لوگ ایسے بھی موجود ہیں, ان سے آپ کوئی ڈائریکٹ کوئی میسیج کوئی بات کرنا چاہیں؟ ان سے یہی ہے جی کہ اگر کچھ کر سکتے ہیں میرے لیے تو کر دیں. میرے پہ 2 مہینے کا رینٹ ہے, بل ہے میرے پہ, یہ بچے ہیں, میں نے پہلے بھی یہ بات کی ہے. جی آپ بات جاری رکھے ہوئے تھے, جی دوبارہ بتائیے گا کہ آپ اپنے ایک تو بچوں کی بات کر رہے تھے, دوسرا آپ کیا چاہتے ہیں پاکستانی حکومت سے, پاکستانی قوم سے؟ میں سر یہ چاہتا ہوں کہ میرا پہلے بھی میں نے بتایا کہ سیٹ اپ تھا, میں کوئی بھیک نہیں مانگنا چاہتا, نہ آج دن تک مانگی ہے, اللہ کے سوا کسی سے میں مانگتا نہیں ہوں. ٹھیک ہے, میں یہی چاہتا ہوں کہ چاہے گورنمنٹ کی طرف سے یا کوئی اللہ کا نیک آدمی آ جائے کہ میں اپنا دوبارہ سے پھر سیٹ اپ کر سکوں, اپنے بچوں کو آگے لال کی کھلا سکوں. میرا یہی مقصد ہے, صرف بھیک مانگنا میرا مقصد نہیں ہے. میرا مقصد یہ ہے کہ میں اپنا کاروبار کروں اور اپنے بچوں کو آگے لال کر ادھر کھلاؤں. اچھا دوسرا سر, ویل چیئر کی آپ بات کر رہے تھے کہ ویل چیئر آپ کی ٹوٹی ہوئی ہے اور ویل چیئر اس قابل نہیں, کیا ویل چیئر کی بھی ڈیمانڈ کسی پاکستانی بھائی سے کریں گے؟ جی اگر کوئی کر دے تو اس کی مہربانی ہے, کوئی کر دے تو اس کی مہربانی ہے. ویل چیئر اگر کوئی مجھے ایک مل جائے تو وہ مہربانی ہے اس کی, کیونکہ یہ بالکل ٹوٹی ہوئی ہے, بے شک آپ ویڈیو میں دکھا سکتے ہیں, اس پہ انسان بیٹھ کے سفر نہیں کر سکتا. اگر آپ کو ویل چیئر مل جاتی ہے تو پھر کیا کریں؟ پھر یہ نہیں جی کہ پھر میں آگے پیچھے آرام سے جا سکوں گا, اور اپنا یہ باہر اگر میرا ٹھیے بن جاتا ہے تو میں باہر اپنے ٹھیے پہ بیٹھ کے اپنی محنت کروں گا. جی بہت شکریہ ناظرین, قمر عباس ان کا نام ہے, اور باقاعدہ طور پر یہ وزیر اعلیٰ پنجاب اور حکومت وقت سے بھی یہ جو ہے وہ اپیل کر رہے ہیں کہ جو ہے وہ ان کو ایک تو ویل چیئر جو ہے وہ مل جائے تو کم از کم ان کا کہنا ہے کہ باہر آنے جانے میں آسانی ہوگی, اور میں بچوں کے روزگار کے لیے کوئی جو ہے وہ نقل و حرکت کر سکتا ہوں, کیونکہ ویل چیئر ٹوٹی ہوئی ہے, ویل چیئر اس قابل نہیں ہے کہ اس کے اوپر بیٹھ کے جو ہے وہ باہر جایا جائے. اور دوسرا ان کی اپیل ہے پاکستانی قوم سے, پاکستانی بہن بھائیوں سے, کہ کوئی ایسا اللہ کا بندہ جو ہے وہ ان کی ہیلپ کر دے اور اس سے یہ اپنا کاروبار کر سکیں, کیونکہ بقول ان کے کہ یہ پہلے آلریڈی گھر کے باہر جو ہے وہ ان کو سیٹ اپ تھا, اور پھر یہ سامان لینے کے لیے جو ہے انہوں نے اپنی والدہ کو بھیجا تو ان کے وہ جو ہے وہ جیب کٹ گئی, اور اس کے بعد وہ پیسے جو ہے وہ ضائع ہو گیا, جس وجہ سے ان کے پاس اب کچھ بھی نہیں ہے. یہ چاہتے ہیں ایک تو ان کے گھر کا جو یہ سسٹم یہ بہتر کیا جائے, بچوں کے کھانے کا سلسلہ ہو جائے اور گھر کا رینٹ ہو جائے, اور دوسرا جو ہے اگر ان کا کاروبار چل جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے سارے مسائل جو حل ہو سکتے ہیں. تو میری آپ تمام پاکستانی بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ
جو بھی بندہ جس کا دل چاہتا ہے کہ وہ ان کی ہیلپ کرے، انہی کی زبانی ان کا نمبر جو ہے وہ آپ کو دے دیتے ہیں، جس کا دل کرے وہ ان کو کال کر کے ان سے رابطہ کر سکتا ہے، ان کو چھوٹا سا سیٹ اپ لگا کے دے دے تو اللہ اور اللہ کا رسول بھی راضی ہو جائے گا، اور جو بندہ ان کی ہیلپ کرے گا ان کی آخرت بھی سنور جائے گی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان ضمیر حسین ضمیر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔